بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ الم نشرح لك صدرك، اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کیا ہم نے تمہارا سینہ کھول نہیں دیا؟ بے شک کھول دیا۔ ووضعنا عنك وزرك، اور تم پر سے بوجھ بھی اتار دیا۔ الذي انقض ظهرك، جس نے تمہاری پیٹ توڑ رکھی تھی۔ ورفعنا لك ذكرك، اور تمہارا ذکر بلند کیا۔ فإن مع العسر يسرا، ہاں ہاں مشکل کے ساتھ آسانی بھی ہے۔ إن مع العسر يسرا، اور بے شک مشکل کے ساتھ آسانی بھی ہے۔ فإذا فرغت فانصب، تو جب فارغ ہوا کرو تو عبادت میں محنت کیا کرو۔ وَإِلَى رَبِّكَ فَارْغَبْ، اور اپنے پروردگار کی طرف متوجہ ہو جا۔ صدق اللہ